تم زمانے کے مختار ہو یا نبی، بے کسوں کے مددگار ہو یا نبی، سب کی سنتے ہو اپنے ہو یا غیر ہو۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بہت برا ہے کسی شخص کا کہنا کہ میں فلاں فلاں آیت بھول گیا، بلکہ یوں کہنا چاہیے کہ مجھے بھلا دیا گیا، اور قرآن مجید کا پڑھنا جاری رکھو، کیونکہ انسانوں کے دلوں سے دور ہو جانے میں وہ اونٹ کے بھاگنے سے بھی بڑھ کر ہے۔ جاتا بھر دو جھولی میرے تاجدار مدینہ، لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی۔